नाज़रीन, माह रमज़ानुल मुबारक का मुक़द्दस महीना शुरू हो गया है। ये महीना क़ुरान के नज़ूल का महीना है। हमें क़ुरान पाक की ज़्यादा से ज़्यादा तिलावत का एहतमाम करना चाहिए। इसके साथ साथ क़ुरान को मानी व मफ़हूम के साथ पढ़ना चाहिए। इसी नज़रिए से हमने क़ुरान पाक का मुख्तसर तर्जुमा पेश करने का सिलसिला शुरू किया है। अल्लाह ताला हमें अमल की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। नाज़रीन, आज यकम रमज़ानुल मुबारक है। आज हम पहले पारे का उर्दू में मुख्तसर तर्जुमा पेश कर रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरह फातिहा। ये सूरा कुरान पाक के इल्म की कुंजी है। ये एक दुआ है जो अल्लाह ताला ने इंसान को सिखलाई है और बतलाया है कि मालिक कायनात से मांगने की सबसे अहम और जामे चीज़ सिरात मुस्तकीम है, यानी वो सही तरीक़ा ज़िंदगी जिस पर अमल पैरा होकर इंसान फलाह दारैन हासिल कर सके। सब तारीफ़ अल्लाह के लिए है जो तमाम कायनात का रब है, बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला, जो यौम जज़ा का मालिक है। हम तेरी ही इबादत करते हैं और तुझ ही से हर किस्म की मदद मांगते हैं। हमें सीधा रास्ता दिखा और चला, हमें इन लोगों के रास्ते पर जिन पर तूने अपना फजल व इनाम फरमाया है, जो मातूब नहीं हुए और जो गुमराह नहीं है। सूरह फातिहा एक दुआ है बंदे की तरफ से और ये पूरा कुरान इसी दुआ का जवाब है अल्लाह की जानिब से। बंदा अपने रब से रहनुमाई की दुआ करता है और रब्बुल आलमीन इसके जवाब में ये कुरान अता फरमाता है कि यह है वह हिदायत व रहनुमाई जिसकी दरख्वास्त तूने मुझसे की थी। सूरह बकरा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रुकू नंबर 1। ये वो किताब है जिसमें शक की कोई गुंजाइश नहीं। ये हिदायत है उन परहेजगार लोगों के लिए जो गैब पर ईमान लाते हैं, नमाज कायम करते हैं, जो रिस्क हमने उनको दिया है इसमें से खर्च करते हैं, जो कुछ आप मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल किया है और जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कब्ल नाजिल किया गया था, इन सब पर ईमान लाते हैं और आखिरत पर यकीन रखते हैं। ऐसे ही लोग राह रास्त पर है। रुकू नंबर 2। इस रुकू में मुनाफिकीन का जिक्र है, जो लोग ज़बानी ईमान जताते हैं लेकिन दिल इनके अल्लाह की अज़मत से खाली और अमल अहकाम खुदाबंदी के ख़िलाफ़ होते हैं। यही लोग फ़साद फिल अर्ज़, ज़मीन में फ़साद की वजह होते हैं। ऐसे इब्नुल वक्त लोग अपनी दोज़खी चालों और हिमाकतों की वजह से जो सहमी हुई और घबराई हुई ज़िंदगी गुजारते हैं, इसका नक्शा खींचा गया है। बताया गया है कि क़याम अमन के लिए ईमान लाजमी शर्त है। बेशक अल्लाह हर चीज़ पर क़ादिर है। रुकू नंबर 3। ऐ इंसानों, अल्लाह ही की बंदगी करो जो तुम्हारा और सारी कायनात का तन्हा खालिक व परवरदिगार और फरमा रवा है। यह कुरान इसी का नाजिल करदा है। इसका सबूत यह है कि तुम सब मिलकर भी इसके एक जैसी सूरत नहीं बना सकते। जो कुरानी हिदायत पर अमल करेगा वो जन्नत की लाजवाल नेमतों में रहेगा और इसका इनकार करने वाले दोज़ख का ईंधन बनेंगे। इस रुकू में समझाया गया है कि देखो, जो इंसान न अपनी मर्जी से पैदा हो सकता है और अपनी मर्जी से जितना चाहे जी सकता है, वो अपने खालिक व मालिक अल्लाह की हिदायत से हटकर जो कानून भी बनाएगा, अमन के बजाय फसाद फिल अर्ज़ ही बर्पा करेगा। अल्लाह वही है जिसको हर चीज़ का मुकम्मल इल्म है। रुकू नंबर 4। नूह इंसानी की इब्तदाई तारीख़ बतलाते हुए हिदायत दी गई है कि तुमको खुदा ने दुनिया में अपना खलीफा बनाकर भेजा है, इसलिए तुम पर लाजिम है कि इसकी मुमलिकत में रहते हुए इसकी हिदायत के मुताबिक अमल करे। अगर तुमने ऐसा नहीं किया और अपनी अज़ली दुश्मन शैतान के इशारों पर चलते रहे तो बदतरीन अंजाम देखोगे। रुकू नंबर 5। यहाँ से 14वें रुकू तक यहूदी यानी बनी इसराइल का जिक्र है। एक वक्त था जब दुनिया की कौमों में इसी के पास अल्लाह की किताब का इल्म था और अक़वाम आलम का इमाम व रहनुमा बना दिया गया ताकि वो बंदगी रब के रास्ते पर सब कौमों को बुलाए और चलाए। मगर जब इनके अंदर दीनी व अखलाक़ी बिगाड़ पैदा हो गया तो अल्लाह की सज़ा के मुस्तहक़ हो गए। रुकू नंबर 6। अल्लाह ने बनी इसराइल को बेशुमार नेमतों से नवाजा था
اس وقت کے تمام اقوام پر فضیلت، فرعون سے نجات، من و سلوہ کی غذا، مگر جواب میں اس قوم کی ناشکری و نافرمانی کا ذکر ہے۔ رکوع نمبر 7۔ ہم نے پتھر میں سے تمہارے لیے پانی کے چشمے جاری کر دیے جب تم نے من و سلوہ کے عوض ترکاری، گیہوں، لہسن، پیاز کی خواہش کی تو ہم نے حکم دیا کہ فلاں شہر میں جا کر رہو، وہاں سب چیزیں ملیں گی، مگر جب انہوں نے اللہ کی ہدایت کا انکار کیا اور نبیوں کو قتل کرنے لگے تو ان پر ذلت و خواری، پستی و بدحالی مسلط کر دی گئی اور وہ اللہ کے عذاب میں گھر گئے۔ رکوع نمبر 8۔ اس رکوع میں صرف دعوی ایمان کو لا حاصل بتاتے ہوئے سمجھایا گیا ہے کہ ایمان کے ساتھ عمل صالح والی صفات پر اللہ کے پاس عدل ہوگا، چاہے تم مسلمان ہو، عیسائی ہو کہ یہودی۔ اے بنی اسرائیل، ہم نے کوہ طور کو تم پر اٹھا کر تم سے عہد لیا تھا کہ تم توریت کے احکام پر چلتے رہیں گے، مگر تم اپنے عہد سے پھر گئے اور تم میں سے چند لوگوں نے سبت ہفتے کے قانون کو توڑ دیا تو ہم نے ان کو بندر بنا دیا، ان پر ہماری پھٹکار پڑی اور ان کا انجام آنے والوں کے لیے ایک عبرت و نصیحت ہے۔ اس خاص قسم کی گائے کو ذبح کرنے کا ذکر ہے جس کی عقیدت ان کے دلوں میں تھی۔ رکوع نمبر 9۔ جب تم نے ایک شخص کو قتل کیا اور آپس میں جھگڑنے اور ایک دوسرے پر الزام تھوپنے لگے تو اللہ کے حکم اور نبی کے معجزے سے مقتول نے زندہ ہو کر قاتل کا نام بتا دیا۔ اللہ کا قانون تو یہ ہے کہ جس شخص کے پاس بدی ہوگی وہ دوزخ میں جائے گا، اور جو ایمان لایا اور نیک عمل کیا وہ جنت میں داخل ہوگا۔ رکوع نمبر 10۔ ہم نے بنی اسرائیل سے عہد لیا تھا کہ اللہ کے سوا کسی کی عبادت نہیں کریں گے، ماں باپ، رشتہ داروں اور یتیموں کے ساتھ احسان کریں گے، نماز قائم کریں گے اور زکوٰۃ دیں گے، قتل و غارت و فساد سے باز رہیں گے، مگر یہ اپنے عہد سے پھر گئے۔ یہ توریت کے بعض حصوں پر تو ایمان لاتے ہیں اور دوسرے حصے کا انکار کرتے ہیں۔ یہ لوگ آخرت کو بیچ کر دنیا کی زندگی خریدتے ہیں، وہ دنیا میں بھی ذلیل و خوار رہیں گے اور آخرت میں بھی ان پر شدید عذاب ہوگا۔ رکوع نمبر 11۔ یہ یہودی جب نبی کی آمد کا بے چینی کے ساتھ انتظار کر رہے تھے، جب وہ آ گئے تو جان بوجھ کر سب سے بڑھ کر یہی لوگ ان کی مخالفت کرنے لگے۔ ان کی یہی عادت ہے، سابق میں انہوں نے عیسیٰ ابن مریم کی مخالفت کی تھی، ان پر خدا کی پھٹکار ہے۔ ان کو ضد اس بات پر ہے کہ اللہ نے اس آخری نبی کو ہم میں کیوں نہیں پیدا کیا۔ ان کا خیال ہے کہ آخرت صرف ان کے لیے ہے، مگر ایسا ہے تو پھر یہ مرنے کی تمنا کیوں نہیں کرتے، بلکہ یہ تو جینے کے اتنے حریص ہے کہ ہزار ہزار برس جینا چاہتے ہیں۔ رکوع نمبر 12۔ یہ لوگ جبرائیل کو اس لیے برا کہتے ہیں کہ وہ قرآن لے کر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کیوں آئے، فرشتے جو کچھ کرتے ہیں وہ اللہ کے حکم سے کرتے ہیں، اس لیے جو ان کا دشمن ہوگا وہ اللہ کا دشمن ہوگا۔ ان کی ہمیشہ یہی عادت رہی ہے کہ اللہ کی ہدایت کو پس پشت ڈال کر ان چیزوں کی پیروی کرتے تھے جو شیاطین سلیمان کے نام سے پیش کرتے تھے۔ ہم نے ان کی آزمائش کے لیے فرشتوں ہاروت و ماروت کو اتارا تو یہ ان سے کسی فائدے کی بات سیکھنے کے بجائے بیوی اور خاوند میں دشمنی ڈالنے کے عملیات سیکھنے لگے۔ رکوع نمبر 13۔ اس رکوع میں مسلمانوں کو ان شرارتوں سے خبردار کیا گیا ہے کہ جو یہودی ان میں شکوک و شبہات پیدا کرنے کے لیے کیا کرتے تھے، وہ مسلمانوں کو کہا جا رہا ہے کہ تم ان یہودیوں کے کہنے پر اپنے رسول سے ایسے سوالات نہ کیا کرو جیسے یہ خود موسیٰ سے کیا کرتے تھے۔ جو کوئی اپنی ہستی کو اللہ کی اطاعت میں سونپ دے گا وہ عملاً نیک روش پر چلتا رہے گا، اس کے لیے رب کے پاس اجر ہے۔ ایسے لوگوں کو نہ تو کوئی خوف ہوگا اور نہ کوئی رنج۔ رکوع نمبر 14۔ آپس میں یہودی اور عیسائی دونوں گمراہ اور بھٹکے ہوئے ہونے کے باوجود ایک دوسرے پر اپنے ہدایت یافتہ ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں۔ مسجدوں میں اللہ کی عبادت سے منع کرنے والا دنیا میں بھی رسوا ہوگا اور آخرت میں بھی دردناک عذاب پائے گا۔ مشرق و مغرب ہر رخ پر اللہ اپنی تمام وسعت کے ساتھ موجود ہے۔ اے نبی، آپ کے رسول برحق ہونے کی اس سے بڑھ کر اور کیا نشانی ہو سکتی ہے کہ ہم نے آپ کو علم حق کے ساتھ بشیر و نذیر بنا کر بھیجا ہے۔ یہود و نصارہ یہ چاہتے ہیں کہ ان کے راستے پر چلو، سو ان سے صاف صاف کہہ دو کہ راستہ صرف وہی سیدھا ہے جس کو اللہ نے بتایا ہے، اور اس کے علاوہ ہر دوسری روش میں خسران ہے۔
رکوع نمبر 15۔ اللہ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو چند باتوں میں آزمایا اور وہ ان میں پورے اترے تو ان کو لوگوں کی امامت و پیشوائی کے لیے منتخب کر لیا گیا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کعبے کی دیواریں اٹھاتے جاتے تھے اور اللہ سے دعا کرتے جاتے تھے کہ اے رب ہماری نسل میں ایسی امت برپا کر جو تیری فرما بردار ہو، اور ان میں سے ایک ایسا رسول اٹھا جو انہیں تیری آیات سنائے اور انہیں کتاب و حکمت کی تعلیم دے اور ان کی زندگیوں کو سنوارے۔ بے شک اللہ عزیز و حکیم ہے۔ رکوع نمبر 16۔ حضرت ابراہیم اللہ کے مسلم فرما بردار تھے۔ انہوں نے اپنی اولاد کو بھی یہی ہدایت کی تھی کہ خدا ہی کی بندگی کرو۔ اسلام ہی ملت ابراہیم کا صحیح اور مکمل نقشہ پیش کرتا ہے۔ یہود و نصارہ جب ابراہیم علیہ السلام کو تسلیم کرتے ہیں تو پھر کیوں اسلام قبول نہیں کرتے؟ ہر ایک اپنے اعمال کا جواب دہ ہے۔ صدق اللہ العظیم۔